वज़ीर-ए-आज़म का अस्करी क़यादत के हमरा दौरा ISI हेड क्वार्टर, तीनों सर्विसेज चीफ, वफाकी वज़रा, KP और बलोचिस्तान के वज़राए आला भी साथ थे। DG ISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद ने वज़ीर-ए-आज़म का इस्तकबाल किया। वज़ीर-ए-आज़म और उनके वफ़द को इलाकाई उमूर, अफगानिस्तान की सूरत हाल पर ब्रीफिंग। वज़ीर-ए-आज़म ने कौमी सलामती को दरपेश चैलेंजेस से निपटने में ISI के किरदार को सराहा। कोई माशरा जिसमें रूल ऑफ लॉ नहीं होता वो आगे तरक्की नहीं कर सकता, ये ज़हन में डाल लें। सिर्फ गरीब लोग इसलिए हैं कि वहां कानून नहीं है, ताकतवर को कानून के नीचे लेके आना। तो जो सारा यहाँ शोर मचा हुआ 3 सालों से, तो सबसे बड़ा मसला हमारी गवर्नमेंट से है कि हम ताकतवर को कह रहे हैं कि तुम भी जवाब दो। ताकतवर तबका कहता है हमारी चोरी माफ कर दो, गरीब को जेल में डाल दो। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने डिजिटल मीडिया की तकरीब के दौरान कहा, जिसने चोरी की है उसे हिसाब देना होगा। ताकतवर को कानून के नीचे लाने पर शोर मचा हुआ है। हमें आजाद अदलिया और मीडिया से फर्क नहीं पड़ता। इस्लामी रियासत खुददार होती है, किसी के सामने नहीं झुकती। कभी खुद को कमतर ना समझें, हमेशा बड़े अहदाफ पर नजर रखें। पाकिस्तान जैसी हेल्थ इंश्योरेंस अमरीका में भी नहीं। दहशत गर्दी के खात्मे के लिए तालिबान से मिलकर काम करना होगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने न्यूज वीक को इंटरव्यू में कहा, अमन के लिए अमेरिका और इलाकाई ताकतों का ताउन जरूरी है। अफगानिस्तान में दहशत गर्दी के नेटवर्क के खात्मे के लिए काम करने पर तैयार हैं। पड़ोसी ममालिक से मुशावरत के बाद अफगान हुकूमत को तस्लीम करेंगे। TTP दहशत गर्दी में मुलव्वस है, चीनी शहरियों पर हमले किए। भारत पाकिस्तान के लिए बराह रास्त खतरा है। नवाज शरीफ को वैक्सीन लगाने के लिए जालसाजी, 4 मुलाजिमीन का एतराफ। नून लीगी कायद को लाहौर में वैक्सीन लगाने की रिपोर्ट वज़ीर आला पंजाब को पेश। रिपोर्ट के मुताबिक वैक्सीनेशन डाटा चौकीदार और वार्ड बॉय रजिस्टर्ड करते रहे। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर पंजाब ने कोट ख्वाजा सईद अस्पताल के MS और सीनियर मेडिकल ऑफिसर को मुअत्तल कर दिया। चेयरमैन नैब की मुद्दत मुलाजमत में तोसी के लिए ऑर्डिनेंस का कोई मुसव्वदा ताहाल तैयार नहीं किया गया। वफाकी वज़ीर कानून फरूख नसीम का कहना है, चेयरमैन नैब की तोसी पर वज़ीर-ए-आज़म के सामने 4 से 5 मरतबा मामला ज़ेर बहस आया। आइंदा हफ्ते चेयरमैन नैब का मामला क्लियर हो जाएगा। इंग्लिश प्लेयर्स एसोसिएशन ने इंग्लैंड क्रिकेट बोर्ड का झूठ पे नकाब कर दिया। बरतानवी खिलाड़ियों का कहना है, दौरे पाकिस्तान के हवाले से अंधेरे में रखा गया। पाकिस्तान जाने से मुतालिक पूछा ही नहीं गया। दौरा मंसूख करने में हमारा कोई किरदार नहीं। किसी प्लेयर ने भी दौरे पाकिस्तान के हवाले से खदशात का इजहार नहीं किया था। वेस्ट इंडीज की क्रिकेट टीम दौरा पाकिस्तान के लिए पोराज़िम। चीफ एग्जीक्यूटिव वेस्ट इंडीज क्रिकेट बोर्ड का कहना है, पाकिस्तान का दौरा प्लान में शामिल है। कोशिश है शेड्यूल के मुताबिक दौरा करें। हमारी मेंस और विमेन टीम्स पाकिस्तान में खेल चुकी हैं। दौरे से कबल जरूरी अमल का जायजा लेंगे। वेस्ट इंडीज ने रवां साल दिसंबर में 3 वनडे और 3 T20 मैचेस खेलने पाकिस्तान आना है। ख़वातीन विरासती जायदाद नाम हुए बगैर हिबा नहीं कर सकती। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी का कहना है, औरत को विरासत में हिस्सा देने का इस्लाम ने उठाया।
خواتین کی ہراسگی کے خلاف پورے معاشرے کو کھڑا ہونا ہوگا۔ مغرب کہہ رہا ہے افغان عورت حجاب اتارے گی تو طاقتور ہوگی۔ عورت کو حجاب زبردستی پہنانا بھی غلط اور اتروانا بھی غلط ہے۔ روپے کی بے قدری برقرار، امریکی ڈالر 171 روپے پر جا پہنچا۔ اوپن مارکیٹ میں مزید 1 روپے 20 پیسے اضافے کے بعد قیمت 171 روپے ہو گئی۔ انٹر بینک میں 5 پیسے اضافہ، ڈالر کی قیمت 169 روپے 8 پیسے ہو گئی۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں بھی 223 پوائنٹس کی کمی، 100 انڈیکس 43,073 پوائنٹس کی سطح پر بند۔ گزشتہ ہفتے 20 اشیاء مہنگی اور 10 کی قیمتوں میں کمی ریکارڈ کی گئی۔ گھی، چاول، انڈے، چکن، ٹماٹر کی قیمت بڑھ گئی۔ کیلے، آٹا، لہسن اور دالوں کی قیمت میں کمی ریکارڈ کی گئی۔ وفاقی ادارہ شماریات کے مطابق مہنگائی کی مجموعی شرح 13.88% رہی۔ 21 اشیاء کی قیمتوں میں استحکام رہا۔ ذاتی عمرہ کی 127 کینال اراضی کا انتقال منسوخ کرنے میں پیش رفت، لاہور کی سول کورٹ نے بڑا حکم جاری کر دیا۔ مریم نواز کی جانب سے عدالتی نوٹسز موصول نہ کرنے پر گھر کے باہر نوٹس آویزاں کر کے اور تصویر بنا کر عدالت میں پیش کرنے کی ہدایت۔ یوسف عباس اور عبدالعزیز عباس سے جواب طلب۔ مشکوک ٹرانزیکشن کیس میں آصف زرداری فرد جرم کے لیے طلب، اسلام آباد کی احتساب عدالت نے ثابت قدر کو سمن جاری کر دیا۔ آصف علی زرداری کو 29 ستمبر کو ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کی ہدایت۔ لاہور میں خواتین کو ہراساں کرنے کے واقعات ختم نہ ہو سکے۔ گڑی شاہو کے علاقے میں بچہ اٹھائے خاتون کو ہراساں کرنے کی ویڈیو منظر عام پر آ گئی۔ ویڈیو میں موٹر سائیکل سوار خاتون کو تنگ کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ وہ بائک سے تنگ آ کر خاتون رکشے میں سوار ہوئی مگر پھر بھی پیچھا کرتا رہا۔ پی ٹی آئی رہنما حلیم عادل شیخ اور دعا بھٹو کی شادی کی تصدیق۔ دعا بھٹو نے بیٹے کی پیدائش کا اسٹیٹس لگایا، نام بھی کامل حلیم شیخ رکھ دیا۔ اپوزیشن لیڈر حلیم عادل شیخ نے 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، 1 نومبر 2018 کو شادی کی تھی، بچہ 15 روز قبل پیدا ہوا، شادی کی ہے، کوئی جرم نہیں کیا۔ اداکار عمر شریف کے لیے ایئر ایمبولینس 27 ستمبر کی صبح پہنچے گی۔ عمر شریف کے علاج کے لیے امریکہ روانگی بھی 27 ستمبر کی صبح ہی ہوگی۔ ایئر ایمبولینس راستے میں جرمنی میں ری فیولنگ کے لیے رکے گی۔ علاج اور ایئر ایمبولینس کے اخراجات سندھ حکومت نے ادا کر دیے۔ سینٹ میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین پر حکومت اور اپوزیشن آمنے سامنے۔ اپوزیشن ارکان نے ای وی ایم کو دھاندلی کا ذریعہ قرار دے دیا۔ شہری رحمان نے کہا، حکومت اصلاحات کے لیے سنجیدہ نہیں۔ حکومتی ارکان نے ای وی ایم کو صاف اور شفاف الیکشن کا ذریعہ قرار دیا۔ قائد ایوان شہزاد وسیم بولے، ای وی ایم کے استعمال سے دھاندلی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اپوزیشن کا افغانستان کی صورتحال پر مشترکہ اجلاس بلانے کا بھی مطالبہ۔ کشمیر کے بعد آسام کے مسلمانوں پر بھی بھارتی سیکورٹی فورسز کے مظالم کی ویڈیوز سامنے آئی ہیں۔ وزیر اطلاعات فواد چودھری کا مودی فاشزم کے ہیش ٹیگ سے ٹویٹ، کہتے ہیں کل برطانوی ممبران پارلیمنٹ نے جس طرح کشمیر میں ڈھائے جانے والے مظالم پر گفتگو کی وہ قابل ستائش ہے۔ وزیراعظم عمران خان آج اقوام متحدہ جنرل اسمبلی سے خطاب کریں گے۔ وزیراعظم افغانستان اور مسئلہ کشمیر پر بات کریں گے۔ افغانستان سے متعلق پاکستانی پالیسی واضح کریں گے۔ مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا معاملہ بھی اٹھائیں گے۔ جنرل اسمبلی سے وزیراعظم کا خطاب ورچوئل ہوگا، جو ریکارڈ کیا جا چکا ہے۔
بھارتی وزیراعظم نریندر مودی کی واشنگٹن آمد پر سکھ سراپا احتجاج، مظاہرین کے آزادی کے حق میں نعرے، خالصتان کا پرچم بھی لہرایا۔ سکھ فار جسٹس تنظیم کا واشنگٹن میں ہوٹل کے باہر دھرنا۔ لاہور میں ڈینگی کا پھیلاؤ تیز، 24 گھنٹے کے دوران ڈینگی بخار کے مزید 58 کیسز رپورٹ۔ لاہور شہر میں متاثرہ افراد کی مجموعی تعداد 811 تک پہنچ گئی۔ کینٹ زون اور علامہ اقبال ٹاؤن سب سے زیادہ ڈینگی کیسز سامنے آ رہے ہیں۔ پاکستان ٹیلی ویژن کے سینئر اداکار طلعت اقبال امریکہ میں انتقال کر گئے۔ اداکار طلعت اقبال کے انتقال کی تصدیق ان کے اہل خانہ نے کی۔ طلعت اقبال گزشتہ کچھ دنوں سے شدید علادت کے باعث وینٹیلیٹر پر تھے۔ متحدہ عرب امارات کی مختلف ریاستوں میں ریت کا طوفان، دبئی، شارجہ، ابوظہبی میں سمندر بھی نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ یو اے ای کے مختلف مقامات پر بادل بھی جم کر برسے۔ That was going to be us. Hey, I'm happy for you. No! God, I'm so sorry. I'm sorry. Doing some serious couple stuff. انسانیت کے لیے بڑا خطرہ، بدنام زمانہ سیریل کلر درندے میں تبدیل ہو گیا۔ ہالی ووڈ کی ہارر فلم وینم کی نئی کہانی 1 اکتوبر کو امریکہ بھر میں ریلیز ہوگی۔